أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ما شاء الله پوری ریس کارکن تاڑیاں سلامات انشاءاللہ جو جلد و جلد بنیاد ہے یاد ہے سر خواب ایک راشنل پلیٹ فارم تھے ایسا ایسے نوجوان تیار کرا جیوے کے نیشنل اور انٹرنیشنل گیم آج گولڈ میڈل حاصل کریں اگر محمد ارشد ایک مزدور نہ پتر ہو کے گولڈ میڈل حاصل کر سکنے کمرہ لے ساری ایک جگہ کو نہیں پاوہ کو نہیں ہاتھ کو نہیں دل کو نہیں ایسا انشاءاللہ کر سا ہوں ٹھیک ہے پلیٹ فارم ایسا خواب ہو جیسا انشاءاللہ جو جلد دسمبر ایک ایک مکمل چھوٹا جا مینی اولمپک ساری جنہیں ایک اولمپک ایک گیم آنی ہے وہ انشاءاللہ سا کرم سا اتھائی کمر مشاہنی تے پوری زلے نے لوگوں کو دعوت رسا اور تسان فل پارٹیسپیٹ کرے سو کرو اور کہ اس کمر تو کوئی اور نہ کھڑے ٹھیک ہے نام اے ویسے ایک علاقہ یہ ہے باقی تے جڑا ہمت کرے سی ہوئی کھڑے سی ٹھیک ہے اللہ باتوں کو شاد و باد رکھے ساری ٹھاکے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اس وقت قمر مشانی اللہ خیر مقام تے موجود ہاں جری جات آج گل بانو ویلفیئر ٹرسٹ نے ایک میراتھن ریس نا آغاز کیتا ہے اور بڑا اچھا ایونٹ ہے قمر مشانی جی جڑا ایونٹ ہے پہلی دفعہ ہے لوگوں نے ڈٹھا بڑا مزہ ہے کافی سارے نوجوان جڑا انہوں نے پارٹیسپیٹ کیتا ہے اس وچ سارے نال اس وقت ترائے او نوجوان موجود ہیں جڑا کہ پہلی دوجی اور تریجی پوزیشن حاصل کی دیا ویل ڈن پہلی پوزیشن تے سلیم اللہ خان جلو خیل ہیں جی قمر مشانی شہر تو انہوں نے تعلق ہے انہوں نے بھی گال کر سا کہ انہوں نے اس قمر مشانی چونکہ میراتھن ریس پہلی دفعہ ہوئی ہے یہ قمر مشانی لوگوں واسطے ایک نواں کام آئی تا اے سلیم اللہ خان کیا محسوس کیتا ہے اور وہ کیا آخنا چاہنے میں یہ آخنا چاہنا کہ ہر بندہ محنت کرے کیونکہ میں محنت کی تھی میرے کو انشاءاللہ اگو یا آپ نے امید ہے کوئی ہو دی انشاءاللہ دوڑ اس تو ڈبل ہو دی نوجوانا ہوں کیا آکھنا چاہنا میں یہ آکھنا چاہنا کہ غلط کام چھوڑ دیں غلط کام نہ کریں موبیل آلا کام نہ کریں پاپ جی آلا میرے آ رہی ہے ساتھ گی ران کیونکہ میں بلے پچھے پریس ٹک کریں نا ویری گوڈ جی تو سونا ہے کہ سلیم اللہ خان جرا فاسٹ ہیں انہوں نے نوجوانا و کمر مشاہی نواز تے پیغام ہے کہ مثبت سرگرمی آج حصہ گھنو منفی نہ گھنو جرے نشے منشیات اور ککڑ شکڑا کو چھوڑو فیزیکل ٹریننگ کرو ولے پچھالے سٹیڈیوم تھوانے کو کمر مشاہی کرکٹ سٹیڈیوم اتنی اچھی سہولت ہے سویرے ہی کھلو انہیں پانچ بجے پوری دیار کھلو انہیں شام تک تو ساو سارے دوڑو اور اسے ایکسرسائز کرو میرے نال دوجے نمبر تے آنے والے جناب شفیع اللہ خان کوٹ چاندنا تو انہوں نے تعلق ہے بہت اچھے جی کوٹ چاندنا تو آ کے انہیں سیکنڈ پوزیشن حاصل کی تھی ہے انہوں کو پوچھنے وہ کیا آخنا چاہنے میں بہت خوش ہوں اور انشاءاللہ میں اپنی کوشش کی اور کوشش کرو تو میں سب مل جاتا ہوں جی تو شفیع اللہ خان نے سنی ہے کہ سارا کام کوشش نال تھینا ہے ٹرائی اگین جہرے لوگ اس دفعہ بھجن بڑی گال ہے کہ انہیں پہلی دفعہ اسے پارٹیسپیٹ کی تے اگلی دفعہ انشاءاللہ انہوں نے بھی نمبر آسی پہلا دو جا تری جا ضرور اگر وہ محنت کرے سن میں نال تری جا نمبر تے بہت ہی زبردست اور گریٹ چھوٹے بچے موجود ہیں جہاں تری جا نمبر حاصل کیتا ہے یہ جی خرسان تو انہوں نے تھال تو تعلق ہے اور 16 سال انہوں نے عمر ہے ذوالفقار جی ذوالفقار خان ویل ڈن جی سارے پورے ایونٹ نے وچ ذوالفقار خان جڑے نے مائل سٹون رہے کیونکہ انہوں نے 16 سال عمر ہے اور کافی سارے لوگ ہیں 50-60 بندے جو تری جا نمبر تے ہیں تو سا اس بارے کیا کہنا چاہ رہے ہو ذوالفقار خان میں اپنا جانا کہ تو سا ہمت کرو ہمت ہی سب کچھ ہے اور میں ہمت کی تھی تو کامیاب تھیا تو سا کوئی چاہیے کہ ہمت کرو
جی بالکل ذوالفقار خان آکھے جی کہ تسا سارے نوجوان کمر مشانی نے ہمت کرو ہمت مردہ مدد خدا جڑے لوگ ہمت کرے اللہ پاک ہی انہاں نے جے رہنا مدد کرنا ہے اس واسطے کمر مشانی نوجوان میں ایک دفعہ دوبارہ کہنا پیا کہ دسمبر نے وچ ایک بہت زبردست گل بانو ویلفیئر ٹرسٹ ایک ایونٹ کروے سی جڑا منی اولمپک ہوسی او دے تمام اولمپک والی گیم ہوسن اور تسا تیاری کرو ہن نال 4-5 مہینہ چ اور انشاءاللہ دیکھا کیرا بندہ فاسٹ سیکنڈ تھرڈ ڈن ہے اللہ حافظ پاکستان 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 گل بانو ویلفیئر ٹرسٹ انتظامیہ